अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपके लिए एक टॉपिक लाया हूँ जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और वो टॉपिक है हाया सोफिया के बारे में। हाया सोफिया जो कि एक म्यूजियम है टर्की में, और अभी जो टर्की के प्रेसिडेंट हैं तैयब एर्दोगान ने इसको मस्जिद में कन्वर्ट किया है। आया ये फैसला सही है या गलत है, आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे और टर्की की हिस्ट्री के बारे में भी थोड़ा सा जानेंगे। टर्की में 98% जो पॉपुलेशन है वो मुस्लिम की है, और ये इंडोनेशिया, कजाकिस्तान और अजरबैजान की तरह एक सेकुलर कंट्री है। वर्ल्ड वॉर वन तक टर्की में ऑटोमन एम्पायर थी। फिर इसके बाद वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो जनरल मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, उसने टर्की को आज़ादी दिलाई और उसके डिक्टेटर बन गए। और जो अतातुर्क थे इसको बेनवोलेंट डिक्टेटर माना जाता है। बेनवोलेंट डिक्टेटर उसको कहते हैं जो कि मुल्क की तरक्की के लिए काम करता है और वो सेल्फिश नहीं होता। अतातुर्क जो कि एक सेकुलर माइंड का बंदा था और वो रिलीजन को और पॉलिटिक्स को एक अलग नज़रिए से देखता था। वो ये समझता था कि पॉलिटिक्स एक अलग चीज़ है और रिलीजन एक अलग है। इसलिए उसने जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें बहुत से चेंजेस भी किए हैं, और जो कंट्री थी इसमें बहुत से कानून नाफिज किए। मसलन मिनिस्ट्री ऑफ शरिया को डिसबैंड कर दिया, जो मदरसा था, जो स्कूल थे मदरसा के, उसको बंद कर दिए गए। और जो बुर्का था यानी जो गवर्नमेंट सेक्टर थे उसमें जो लोग बुर्का पहनते थे यानी पूरे चेहरे को ढांप देते थे, तो उसको भी उस पर भी पाबंदी लगाई और सिर्फ चेहरा जो था वो खुला रखते थे यानी वहाँ की औरतें। और को एजुकेशन को प्रमोट किया गया, और उसके साथ साथ जो वुमेन राइट्स थे यानी उसको इक्वल राइट्स दिए गए औरतों को। 1924 को कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया और 1928 को इस्लाम एज अ स्टेट रिलीजन रिमूव कर दिया गया। और 1930 में जो औरतों को वोटिंग का हक है वो भी दिया गया। इसके साथ साथ जो अतातुर्क था वो फ्रेंच जो सेकुलरिज्म था उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस था। वो चाहता था जो फ्रेंच सेकुलरिज्म है उसी तरह टर्की में भी आ जाए, यानी अगर कोई रिलीजियस कोई एक्टिविटी करता है तो उस पर पाबंदी होगी और वो अपने आप को जाहिर ना करे, जिस तरह इंडिया और अमेरिका में होता है। इंडिया में असल में क्या होता है, अगर आप मुस्लिम हो तो आप मस्जिद जा सकते हो, आप दाढ़ी रख सकते हो, आप मुसलमानों के जो कपड़े हैं वो पहन सकते हो। लेकिन जो टर्की था उसमें अतातुर्क ने ये कानून नाफिज किया था कि इस तरह के कोई कपड़े नहीं पहनेगा या रिलीजियन जो थॉट है उसको प्रमोट नहीं करेगा। अतातुर्क ये भी चाह रहा था कि ये सेकुलरिज्म टर्की में कायम रहे, और उसने कॉन्स्टिट्यूशन में आर्मी को ये पावर दिया था कि अगर किसी ने ये कॉन्स्टिट्यूशन चेंज की तो आप उसको टेक ओवर करेंगे और उससे हुकूमत छीन लेंगे। इसी तरह जो 1960 में, 1971 में और 1997 में भी इस तरह जब कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया तो आर्मी ने कूप कर दिया और उनसे हुकूमत छीन ली गई। फिर इसके बाद 1950 में डिक्टेटरशिप ख़त्म हुआ और डेमोक्रेसी आ गई टर्की में और एक इलेक्शन हो गए। इसके बाद जो लोग थे वो भी यही चाहते थे कि जो सेकुलरिज्म है इसको ख़त्म किया जाए और जो इस्लामिक कंट्री है यानी जो डेमोक्रेसी है इसको प्रमोट किया जाए। 1990 में एर्दोगान इस्तांबुल का मेयर था और उसने कुछ इस तरह के काम किए जिससे वो मशहूर हुआ। मसलन जो इस्तांबुल का जो पोल्यूशन का प्रॉब्लम था, ट्रैफिक का प्रॉब्लम था और वाटर शॉर्टेज का प्रॉब्लम था, तो इसी तरह के बहुत से मसले उसने हल किए और इसी तरह उसकी मकबूलियत बढ़ती गई। फिर 2001 में उसने अपनी एक पार्टी बनाई जिस पार्टी का नाम था AKP, जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी। फिर 2002 के इलेक्शन हुए और वो ये इलेक्शन जीत गया और PM बन गया। जब वो PM बन गया तो उसने जुडिशरी को स्ट्रांग किया और जब मिलिट्री रोल था उसको कम किया और मुल्क की जो इकानमी है उसको बहुत प्रमोट किया, यानी इकानमी ग्रो कर गई। जो एजुकेशन और हेल्थ सिस्टम था वो भी इम्प्रूव हो गया। जो GDP ग्रोथ थी वो भी इम्प्रूव कर गया, यानी 6 से 7% तक वो GDP ग्रोथ कर गया। इसके साथ साथ जो 2002 में डेफिसिट था वो भी कम हो गया, और जो इसकी हुकूमत आई तो उस वक़्त जो डेफिसिट था वो था 3.5%, और जो पब्लिक डेट थी वो भी कम हो गई
اور وہ 2001 سے لے کر 2013 تک جو پبلک ڈیتھ تھی وہ 77% سے کم ہو کر 47% تک آ گئی۔ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہیلتھ میں اور ایجوکیشن میں اس نے بہت امپرومنٹ کی، اور اس کے لیے جو بجٹ تھا وہ بھی بہت زیادہ مقرر کیا گیا۔ جو پاورٹی تھی وہ بھی کم ہو گئی، یعنی 50% جو پاورٹی تھی وہ کم ہو گئی، یعنی ترقی کرتا گیا۔ پھر اس کے بعد 2007 کے الیکشن میں بھی طیب اردوان جیت گیا، پھر اس کے بعد 2011 میں پھر یہ الیکشن جیت گیا۔ اسی طرح اس نے 3 ٹرم پورے کیے۔ جو ترکی کا کانسٹیٹیوشن تھا اس میں یہ تھا کہ ایک پی ایم 3 ٹرم پورے کرے گا، لیکن طیب اردوان نے یہ کانسٹیٹیوشن چینج کیا اور 2014 میں ایز اے پریزیڈنٹ سلیکٹ ہوا۔ جب اس نے کانسٹیٹیوشن میں چینج کیا، ریفارمز لائے، اور جو سارا پاور تھا وہ پریزیڈنٹ کی طرف کیا گیا، یعنی جس طرح پاکستان میں اور انڈیا میں جو پریزیڈنٹ ہے اس کے ساتھ اتنا پاور نہیں ہوتا، وہ سیریمونیل پریزیڈنٹ ہوتے ہیں، اسی طرح جو ترکی کا پریزیڈنٹ تھا وہ بھی اسی طرح تھا۔ لیکن طیب اردوان نے کانسٹیٹیوشن ریفارم کیے اور بہت زیادہ پاور پریزیڈنٹ کو دے دیا۔ پھر اس کے بعد جو ملٹری تھی اس کو جو اٹاتورک نے کہا تھا کہ جب کبھی بھی کانسٹیٹیوشن کو کوئی رد و بدل کرے گا، اس کو چینج کرے گا، تو آپ اس کی تحفظ کریں۔ پھر 2016 میں طیب اردوان کے خلاف جو آرمی کی کوپ تھی وہ لوگ باہر نکلے اور حکومت کو گرانا چاہتے تھے، لیکن طیب اردوان نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں سے اس نے جو اپنے پارٹی کی اور دوسرے پارٹی ورکر کو ہدایت جاری کی کہ آپ گھروں سے نکلے اور اس تحریک کو، یعنی جو آرمی نکلے ہیں اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہو جاؤ۔ جس طرح آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہ کوپ ناکام ہوئی۔ پھر 2018 میں پھر پریزیڈنشل الیکشن ہوئے اور طیب اردوان پھر پریزیڈنٹ بن گیا۔ جب طیب اردوان پریزیڈنٹ بن گیا تو اس کے ساتھ ساتھ جو 2017 اور 18 ہے اس میں اکانومی بھی ڈاؤن ہو گئی، یعنی ان امپلائمنٹ بڑھ گئی، اکانومی ڈاؤن ہو گئی، جی ڈی پی گروتھ کم ہو گئی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے اس پر اعتراضات سٹارٹ کیے کہ دیکھو یہ اکانومی ابھی روز بروز خراب ہوتی جا رہی ہے، اور ترکی میں جتنے بھی جرنلسٹ تھے جو اس کے خلاف بولتے تھے، یعنی جب اس سے پوچھتے تھے کہ دیکھو اکانومی گرو نہیں کر رہی تو وہ اس کو جیل میں ڈال دیتے تھے۔ اور آپ کو میں ایک بات بتاؤں، دنیا میں سب سے زیادہ جو جرنلسٹ جیل میں ہیں وہ ترکی میں ہیں، یعنی ترکی میں سب سے زیادہ جرنلسٹ جیل میں ہیں، کیونکہ وہاں پر اگر آپ حکومت کے خلاف بات کرو گے یا اس کی پالیسیز پہ انگلی اٹھاؤ گے تو آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ پہلے تو ترکی کے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ طیب اردوان ایک ماڈرن لیڈر ہے اور وہ ملک کو ترقی دے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو طیب اردوان تھا اس نے مدرسہ جو کہ اتاتورک نے بند کیے تھے اس کو کھول لیا اور کانسٹیٹیوشن میں چینج کیا اور اس کے لیے بہت زیادہ فنڈ مقرر کی، اور اس کے ساتھ ساتھ استنبول میں ایک بہت بڑا مسجد کھول لیا جس میں 63,000 لوگوں کی مجمع جمع ہو سکتا ہے۔ جب لوگ طیب اردوان پر اعتراض کرنے لگے کہ اکانومی خراب ہوتی جا رہی ہے اور ملک میں ان امپلائمنٹ بڑھتی جا رہی ہے، تو اس نے جو ریلیجن ٹیکٹس تھے وہ اپنائے، اور جو ترکی تھے اس میں مسجدیں کھول لی، مدرسہ اوپن کرنا سٹارٹ کیے، اور جو آئیا صوفیہ جو کہ ایک میوزیم ہے ترکی میں، جس طرح میں نے پہلے آپ لوگوں کو بتایا، یہ میوزیم 6th سینچری میں جسٹینین نے بنایا تھا اور یہ ایک چرچ تھا۔ پھر اس کے بعد جو اٹومن امپائر تھی اس نے یہاں پر حملہ کیا اور پھر اس پہ قبضہ کر لیا، پھر اس کو مسجد میں کنورٹ کیا گیا۔ پھر اس کے بعد جب اٹومن امپائر ختم ہوئی اور جنرل اتاتورک آئے تو اس نے اس کو میوزیم میں چینج کر دیا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ یہ ایک نیوٹرل جگہ بن جائے، یعنی نہ مسلمانوں کا اور نہ کرسچن کا، بلکہ اس کو میوزیم میں کنورٹ کیا گیا، اور یہ جو ٹورسٹ تھے یہاں پر آتے تھے۔ ابھی جب اس کو مسجد میں کنورٹ کیا گیا تو جو طیب اردوان تھا اس پہ بہت سے اعتراضات ہو رہے ہیں، لیکن طیب اردوان اور ترکی کے جو پیپل ہے، لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دیکھو فلسطین پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا، وہاں پر بہت سے مسجدوں کو تباہ کیا اور اس پہ چرچ بنائے گئے، لیکن اس پر کوئی اعتراض نہیں کرتا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیا ہے، انڈیا میں بھی بہت سے مسجدوں کو گرایا گیا ہے، جو بابری مسجد ہے اس کو بھی گرایا گیا ہے،
اور اس کی جگہ ابھی مندر بنا رہے ہیں، تو اس کا حوالہ بھی ترکی کہ دیکھو وہاں پر بھی سیکولرزم ہے لیکن وہاں پر مسجدیں گرائی جا رہی ہے، اور یہ تو ہمارا ایک اپنا اثاثہ تھا جس کو ہم نے مسجد میں کنورٹ کیا۔ جب اس کو مسجد میں کنورٹ کیا گیا تو مسلم کنٹری نے اس کو سپورٹ کیا۔ بہت سے مسلم کنٹری اس طرح بھی ہے جو اس کو اچھا نہیں مانتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ ایک اچھا اقدام نہیں ہے، اور جو ترکی کے 55% لوگ خود بھی اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے۔ جو یونیسکو ہے اور یونائٹڈ نیشن نے اس کو کنڈیم کیا ہے کہ یہ اقدام اچھا نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک میوزیم تھا، اس کو میوزیم ہی رہنا چاہیے تھا۔ آخر میں یہ سمجھتا ہوں جو پرانے مندر، مسجد اور چرچ ہے جو ہسٹری میں بنائے گئے تھے اس کو اسی طرح چھوڑنا چاہیے۔ یعنی یہ ہیا صوفیہ جو کہ ایک چرچ تھا تو اس کو چرچ ہی رہنا چاہیے تھا۔ اگر بابری مسجد تھی تو اس کو بابری مسجد ہی رہنا چاہیے تھا۔ اس طرح کے جو تاریخی جو مقامات ہے اس کو توڑنا، پھر اس کی جگہ مسجد بنانا یا مندر بنانا، کیونکہ یہ ایک اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ جس ملک میں یہ ہوتا ہے تو اس کی جو امیج ہے وہ اس سے بہت خراب ہوتی ہے، اور جو ٹورسٹ ہے وہ پھر اس کنٹری میں نہیں آتے، اور جو اس طرح کے تاریخی مقامات ہے اس کو اسی طرح بحال رکھنے چاہیے۔ جی دوستو، آپ لوگ کیا سمجھتے ہو؟ کیا طیب اردوان نے جو یہ فیصلہ کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ اپنے رائے ضرور دیجیے کمنٹ میں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ شکریہ۔